أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون فرعون کی قوم کے سردار आपस में कहने लगे, बेशक ये यानी मूसा तो बड़ा माहिर जादूगर है। ये चाहता है कि तुम्हें तुम्हारे मुल्क मिस्र से निकाल दे और खुद बादशाह बन जाए। तो फिरौन ने सरदारों से कहा, अब तुम क्या मशवरा देते हो? يَأْتُوكَ بِكُلِّ سَاحِرٍ عَلِيمٍ وہ بولے, اے فرعون تو انہیں یعنی موسیٰ اور ان کے بھائی یعنی ہارون کو روک لے کہ کہیں جا نہ سکیں, اور شہروں میں جمع کرنے والے لوگ بھیج دے تاکہ وہ تیرے پاس ہر ماہر جادوگر کو جمع کر کے لے آئیں. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين. اور جادوگر فرعون کے پاس آئے اور اس سے کہنے لگے, اگر ہم موسیٰ سے جیت گئے تو کیا ہمیں اس کے بدلے کچھ انعام ملے گا؟ فرعون نے کہا, ہاں ضرور ملے گا, اور اس وقت تم یقیناً میرے مقرب ہو جاؤ گے. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. پھر جب مقابلہ ہوا تو جادوگر بولے, اے موسیٰ یا تو پہلے آپ اپنا عصا ڈالیں یا ہم اپنی جادو کی چیزیں ڈالتے ہیں. موسیٰ نے فرمایا, تم ہی ڈالو. تو جب انہوں نے اپنی جادو کی چیزیں ڈالیں تو لوگوں کی نگاہوں پر جادو کر دیا اور انہیں ڈرایا, اور وہ بہت بڑا جادو لائے. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَلْقِ عَصَاكَ فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اور ہم نے موسیٰ کو وحی کی کہ آپ اپنا عصا ڈال دیجئے, تو فوراً وہ عصا بہت بڑا ازدہا بن کر جادوگروں کی بناوٹوں کو نگلنے لگا, تو حق ثابت ہو گیا اور جو وہ جادو کرتے تھے باطل ہو گیا. فَغُلِبُوا هُنَالِكَ وَانْقَلَبُوا صَاغِرِينَ تو فرعونیوں کو اس جگہ پر ہار ہو گئی اور وہ ذلیل و خوار ہو کر میدان سے واپس ہوئے. وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ رَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ. اور جادوگر سجدے میں گرا دیے گئے. وہ بولے, ہم رب العالمین پر ایمان لائے جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. قال فرعون آمنتم به قبل ان آذن لكم ان هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها اهلها فسوف تعلمون. فرعون نے کہا, تم میری اجازت سے پہلے ہی موسیٰ پر ایمان لے آئے, بے شک یہ ایک سوچی سمجھی سازش ہے جو تم نے مل کر شہر میں تیار کی ہے تاکہ تم شہر والوں کو اس سے نکال دو, تو اب تم اپنا انجام جان لو گے.
لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ قَالُوا إِنَّا إِلَى رَبِّنَا مُنْقَلِبُونَ ضرور پہلے میں تمہارے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسری طرف کے پاؤں کاٹوں گا پھر تم سب کو سولی پر چڑھا دوں گا وہ بولے ہمیں کوئی پرواہ نہیں بے شک ہم اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں وما تنقم منا الا ان آمنا بآیات ربنا لما جاءتنا ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين اور اے فرعون تجھے ہماری یہی بات بری لگی کہ جب ہمارے پاس ہمارے رب کی نشانیاں آئیں تو ہم ان پر ایمان لے آئے پھر انہوں نے دعا کی کہ اے ہمارے رب ہم پر صبر انڈیل دے اور ہمیں دنیا سے مسلمان اٹھا